السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدنی علما. محترم ناظرین، علم و عمل کے تعلق سے گزشتہ درس میں علم نافع کے فائدے کیا ہیں اور علم غیر نافع کے کیا نقصانات ہیں آپ کی خدمت میں پیش کیے جا چکے ہیں، لیکن قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے عمل کرنے کی تاکید کی ہے اور عمل کرنے کے کیا فائدے ہیں، عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالی اس کی جزا، اس کا بدلہ کیا دیتا ہے. آئیے قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ہم سماعت کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ قرآن کریم کی آیات آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں، عمل کے تعلق سے دو اقوال آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، تعلموا تعلموا فإذا علمتم فعملوا. علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، اور جب تم نے علم حاصل کر لیا ہے تو پھر عمل کرنا شروع کر دو. معلوم کیا ہوا کہ علم حاصل کرنا کمال نہیں ہے، علم کے ساتھ ساتھ آدمی کے اندر عمل بھی ہونا چاہیے. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے عمل کی ترغیب دی ہے اور عمل کی طرف ابھارا ہے. امام فضیل بن عیاد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، انما یراد من العلم العمل. علم سے اصل مراد عمل ہے. والعلم دلیل العمل، اور عمل کی جو دلیل ہے وہ علم ہے. تو دونوں چیزیں اس کے اندر آ گئیں، وہ یہ ہے، پہلی بات علم کو حاصل کیا جائے، دوسری بات عمل کیا جائے. جب علم کے ساتھ عمل ہوگا تو اصل مراد اس سے پوری ہوگی، اور اس طریقے سے صحابہ اکرام اپنی زندگی کے اندر انہوں نے سب سے پہلے علم حاصل کیا، اور علم حاصل کرنے کے بعد وہ اپنے اس علم پر عمل بھی کرتے رہے. لیکن آئیے قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے علم پر عمل کرنے کی جو فضیلت بیان کی ہے قرآن کریم کے آیات کے ذریعے سے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں. سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 30 میں اللہ تعالی نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضیع اجر من احسن عملا. بے شک جن لوگوں نے ایمان لایا اور ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتے رہے، انا لا نضیع اجر من احسن عملا، ہم کسی نیک عمل کرنے والے اعمال کو ضائع نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا ہو، وہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اجر و ثواب کا مستحق بنتا ہے. اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے والے کو اجر و ثواب کا مستحق بناتا ہے. اسی لیے ہمیشہ عمل کرتے رہنا چاہیے، اور عمل کی ترغیب اس کے اندر دی گئی ہے. دوسرا مقام ہے سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 107 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ جنت کے باغات میں ان کی مہمانی ہوگی، جنت الفردوس میں اللہ تبارک و تعالی ان کو جگہ دے گا. تو یہ فائدہ ہے عمل کرنے کا، جیسا کہ آپ کے سامنے آیت پیش کی گئی ہے. تو اسی لیے ہمیشہ
عمل کرتے رہنا چاہیے، عمل چھوٹا ہو یا بڑا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ اجر و ثواب کو مستحق بنتا ہے۔ قرآن کریم کا تیسرا مقام سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 96 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل له الرحمن ودا، کہ جو لوگ ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتے ہیں، جو لوگ ایمان لانے کے بعد خاموش نہیں بیٹھتے بلکہ عمل صالح کرتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالی ان کی محبت کو ڈال دیتا ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ جب ہم ایمان لانے کے ساتھ ساتھ عمل صالح کرتے رہیں گے تو ہماری محبت کو اللہ تبارک و تعالی دوسروں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے، اور اس طریقے سے انسان بھی ہم سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر اپنی زندگی گزارتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرتا تو ہے ہی، ساتھ میں انسانوں کے دلوں کے اندر بھی یہ محبت ڈال دیتا ہے، اور انسان بھی اس آدمی سے جو ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتا ہے اس کے ساتھ محبت کرنے لگتے ہیں۔ سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 110 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، جو اپنے رب کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے۔ یہاں پر بھی عمل کرنے کی تاکید کی گئی ہے، وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اپنے رب کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ معلوم کیا ہوا، ہر جگہ قرآن کریم کے اندر عمل کی تاکید کی گئی ہے، یہاں تک کہ قرآن کریم میں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات 10 مقامات سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیش کیا ہے کہ ایمان لانے کے بعد خاموش بیٹھنا نہیں ہے بلکہ ایمان کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا ہے، اور عمل کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ترغیب دی ہے، اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کرنے والوں کے بارے میں بہت بڑی تعریف بیان فرمائی ہے۔ لیکن آئیے ایک اور آیت آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں، سورہ بینہ سورہ نمبر 98 آیت نمبر 7 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور ایمان لانے کے بعد عمل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا اولئک هم خیر البریہ، یہ بہترین خلائق کے لوگ ہیں، بہت اچھے اخلاق والے لوگ ہیں، بہت بہتر لوگ ہیں، مخلوق میں سب سے افضل لوگ ہیں، سب سے بہتر لوگ ہیں۔ ایک ایمان اور عمل صالح کرنے والا تمام خلائق میں سب سے بہتر مخلوق ہے، اور اسی لیے آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف کی ہے جو ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کرتے ہیں۔ رہا مسئلہ یہ کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخلوقات میں سب سے افضل ہیں اور آپ افضل البشر ہیں۔ ایک ایمان والا جب وہ عملی میدان میں اترتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے، کیونکہ ایمان آ جانے کے بعد آدمی کو خاموشی سے بیٹھنا نہیں ہے بلکہ اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ قرآن کریم کی ایک مشہور سورت ہے جس کو سورۃ العصر کہا جاتا ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، والعصر قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان خسارے میں ہے، نقصان اور گھاٹے میں ہے، الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، وعملوا الصالحات اور نیک عمل کرتے ہیں، وتواصوا بالحق اور حق کی تلقین کرتے ہیں، وتواصوا بالصبر اور تواصی بالصبر کرتے ہیں، ایسے لوگ اس خسارے سے بچے ہوئے ہیں۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ اس سورت کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پورے قرآن کو نازل نہ کرتا بلکہ صرف اس ایک سورت کو بھی نازل کر دیتا تو یہ انسانوں کی نجات کے لیے کافی تھی، کیوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر تمام قرآن کریم کے احکامات کو بیان کر دیا ہے۔ آمنوا وعملوا الصالحات، آمنوا وعملوا الصالحات، قرآن کریم میں تکرار کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کو عمل صالح کی تاکید فرمائی ہے۔ قرآن کریم کا ایک اور مقام سورۃ البروج سورہ نمبر 85 آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم جنات تجری من تحتها الانہار ذالک الفوز الکبیر، جو لوگ ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتے ہیں، لہم جنات تجری من تحتها الانہار،
اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، ذالک الفوز الکبیر، اور یہ سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ تو معلوم کیا ہوا، ایمان کے ساتھ عمل کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مقام پر تاکید کی ہے۔ ایک اور مقام ذرا غور کیجئے، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 97 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون۔ جو شخص نیک عمل کرے اور یہ عمل کرنے والے مرد ہوں یا عورت ہوں، وهو مؤمن، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ مؤمن ہیں، فلنحیینہ حیاتا طیبہ، ہم ان کو پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون، اور ان کے نیک اعمال کا بدلہ بھی ان کو ہم ضرور بھی ضرور دیں گے۔ معلوم کیا ہوا کہ جس طرح مرد کو عمل کرنا ہے، مرد کو نیکی کے کاموں میں سبقت لے جانی ہے، اسی طریقے سے عورتوں کو بھی یہ تاکید کی گئی ہے کہ وہ بھی نیکی کے کاموں میں سبقت لے جائیں، اور جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان کو ہم پاکیزہ زندگی عطا کریں گے۔ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پاکیزہ زندگی کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ان کو عزت والی زندگی عطا کریں گے، اور آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اس کا بہتر بدلہ ہم ان کو عطا کریں گے، کا مطلب یہ ہے کہ آخرت میں ہم ان کو جنت نصیب کریں گے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا اجر و ثواب ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے علم کو رکھ کر یوں ہی نہیں بیٹھتے ہیں بلکہ علم کے ساتھ ساتھ اس علم پر عمل کرتے ہیں۔ ذرا آئیے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، اگر کوئی شخص ایسا عمل کرتا ہے جس پر ہمارا کوئی حکم نہیں ہے، ایسا عمل مردود ہے۔ معلوم کیا ہوا، عمل وہی قابل قبول ہے جو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو۔ اگر ہم اپنی مرضی سے کوئی کام کرتے ہیں، اپنی مرضی سے ہم دین کا کوئی بھی مسئلہ حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسے اعمال کو اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرتا، اس لیے کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فہو رد، وہ چیز مردود ہے، وہ عمل مردود ہے، اللہ تبارک و تعالی کے پاس مقبول نہیں ہے۔ کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ آیا یہ قرآن میں ہے کہ نہیں، آیا یہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں ہے کہ نہیں۔ اگر کتاب و سنت کے اندر موجود ہے تو ضرور اس پر عمل کیجئے، اور اگر نہیں ہے تو اس سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کیجئے۔ صحیح الجامع کی روایت، سوال کیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، من خیر الناس، سب سے بہتر آدمی کون سا ہے، سب سے بہتر آدمی کون سا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من طال عمره وحسن عمله، جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے عمل اچھے ہوں، ایسا آدمی سب سے اچھا ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ عمر لمبی اگر کسی کو نصیب ہوتی ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم اس کے اوپر ہے، لیکن عمر کے ساتھ ساتھ اگر اس کے اندر عمل بھی آ جائے، اگر وہ نماز پڑھنے والا ہو، روزہ رکھنے والا ہو، اللہ کے احکامات پر عمل کرنے والا ہو، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا ہو، ذکر و اذکار کرنے والا ہو، تسبیح و تحلیل کرنے والا ہو، تو اس عمر کا فائدہ ہے، اس زندگی کا فائدہ ہے۔ ورنہ ایک آدمی کو عمر لمبی مل جاتی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ نافرمانیاں کر رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو یاد رکھیے گویا کہ وہ اپنی عمر کو یوں ہی برباد کر رہا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار یہ تاکید کی ہے کہ عمل اچھے کیے جائیں اور ایسے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچتے ہیں۔ لیکن جو لوگ عمل نہیں کرتے، عمل سے بھاگتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے؟ آئیے قرآن کریم کا ایک مقام آپ کی خدمت میں پیش کر دوں، سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 124 اور 25 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى،
قال ربي لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے بھاگتے ہیں، راہ فرار اختیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم ان کی زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور کل قیامت کے دن ہم ان کو اندھا اٹھائیں گے. بندہ کہے گا لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ آخر تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا جبکہ میں دنیا میں دیکھتا تھا. معلوم کیا ہوا کہ کل قیامت کے دن کچھ لوگ جو اللہ کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے، دنیا کے عیش و آرام کے پیچھے پڑتے ہوئے اپنی دنیا اور آخرت کو برباد کر لیتے ہیں، کل قیامت کے دن جب قبروں سے اٹھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو اندھا اٹھائے گا. بندہ پوچھے گا اے اللہ تعالیٰ تو مجھے اندھا کیوں اٹھا رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کیونکہ دنیا میں تو نے میری آیتوں کو بھلا دیا، آج میں تجھے بھلا دیتا ہوں. كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. تو معلوم کیا ہوا کہ اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بیکار ہم کو پیدا نہیں کیا ہے، بلکہ ایک اہم مقصد ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس دنیا کے اندر عمل کریں. سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے موت اور زندگی کو پیدا کیا ہے لِيَبْلُوَكُمْ، تم کو آزمانے کے لیے، اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تم میں سے بہتر اور سب سے بہتر عمل کون کرتا ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ زبردست اور بخشش کرنے والا، مغفرت کرنے والا ہے. محترم ناظرین سوچیں اور غور کریں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر بے شمار مواقع پر اس بات کو دہرایا ہے کہ عمل کرو، عمل کرو، عمل کرو، اور ظاہر ہے یہ جب تک ہمارے اندر عمل نہیں ہوگا تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. علم حاصل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک اس علم پر عمل نہ کیا جائے. آج ہم اکثر و بیشتر ہمارے مسلمان بھائیوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس علم ہے. علم کس چیز کا نہیں ہے؟ ہم جانتے ہیں کہ پنج وقتہ نمازیں پڑھنا فرض ہے لیکن عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم جانتے ہیں کہ رمضان کے روزے رکھنے فرض ہیں لیکن رمضان کے مہینے میں ہمارے نوجوان کھاتے پیتے گھومتے رہتے ہیں. قرآن کریم کے اندر حج کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور لوگ یہ جانتے ہیں کہ مالداروں پر حج کرنا فرض ہے، عمرے کرنا چاہیے. آج وہ اپنی دولت کو عیاشی کے لیے صرف کر رہے ہیں لیکن حج جیسا اہم فریضہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. زکوٰۃ اپنے مالوں کی نکالنی ہے ہر کوئی جانتا ہے لیکن اپنے مالوں کی زکوٰۃ نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے. معلوم یہ ہوا کہ علم کے ساتھ ساتھ عمل ہونا ضروری ہے. جب تک عمل علم کے اندر نہ ہو تو پھر اس علم کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. کسی کہنے والے نے کیا ہی خوب کہا ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر مسلمان سب سے پہلے علم حاصل کرے اور پھر اس کے بعد عمل کریں. یہاں تک کہ اگر ہم صحابہ اکرام کی سیرت کو دیکھتے ہیں، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، ان کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں، ان کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات واضح ہو کر آ جاتی ہے کہ صحابہ اکرام اتنا ہی علم حاصل کرتے تھے جتنا ان کو عمل کرنے میں آسانی ہوتی تھی. یہاں تک کہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام پانچ پانچ یا دس دس آیتوں کا علم حاصل کرتے تھے. جب وہ علم حاصل کر لیتے تو سب سے پہلے عملی میدان میں اترتے تھے. یعنی انہوں نے علم حاصل کیا ایسے ہی نہیں چھوڑا بلکہ اس علم کو حاصل کرنے کے بعد عملی میدان میں اتر گئے. آج ہمارے پاس علم ہے لیکن آج ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے پاس آج موبائل میں آڈیو کی شکل میں علم موجود ہے، ویڈیو کی شکل میں علم موجود ہے. انٹرنیٹ پر اگر ہم جاتے ہیں، کسی بھی شیخ کا نام اگر ہم داخل کرتے ہیں تو وہاں پر بھی علم موجود ہے. ہم ہر طریقے سے، ہر ذریعے سے علم حاصل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ہم علم ہی ساری زندگی حاصل کرتے رہیں گے تو عمل کب کریں گے؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس علم کے ساتھ ساتھ عمل ضروری ہے.
لیکن آج مسلمانوں کا بہت بڑا طبقہ دیکھا یہ جاتا ہے، جتنے برائیوں کے اڈے ہیں وہاں مسلمان پائے جاتے ہیں، لیکن مسجدیں خالی خالی نظر آتی ہیں۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ آج حالات بس سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، آج ہماری مسجدوں کو دیکھ لیں، مسجدیں بالکل خالی خالی نظر آتی ہیں، اور خاص کر کے ہم دیکھتے ہیں عشاء کی نماز میں بہت کم افراد پہنچتے ہیں، کیونکہ لوگ اپنے کاروبار کو، اپنے دکان کو اور اپنے تجارت کو چھوڑ کر نمازوں کو آنا نہیں چاہتے۔ اور آج حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ رات بھر ہم جاگنے کے عادی ہو چکے ہیں اور فجر کی نماز کو ہم بالکل غائب نظر آتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم علم کے ساتھ ساتھ عمل کرنے والے بنیں۔ جب تک ہمارے اندر نمازوں کی پابندی نہیں ہوگی تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حساب و کتاب ہوگا وہ ہے نماز۔ صرف نماز ہی کا معاملہ نہیں ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں، جن کے سینوں میں قرآن ہے، جن کے پاس کتابیں موجود ہیں، سب کچھ ہے، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود آج بھی وہ عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ باتیں بتانے کے لیے بہت زیادہ ہیں، خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث آپ کی خدمت میں پیش کی گئی ہیں اس ارادے کے ساتھ تاکہ ہم علم کے ساتھ ساتھ عمل کرنے والے بنیں۔ اور آج کمی اسی عمل کی ہے، ہر ایک آدمی کے پاس علم تو ہے لیکن آج عمل کی ضرورت ہے۔ خود بھی عمل والے بنیں، اپنے گھر والوں کو بھی عمل کی تاکید کریں اور بچوں کو عمل کرنے کی ترغیب دیں۔ اگر ہم انشاءاللہ تعالی یہ کام کرتے رہیں گے ہماری دنیا بہتر ہوگی اور آخرت اس سے بھی بہتر ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو علم نافع کی توفیق عطا فرما، اور جو علم ہم نے حاصل کیا ہے اس علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔